अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं न्यू एट 5। मैं हूं फरहान शब्बीर और आज न्यू एट 5 में हम बात करेंगे इसी हवाले से कि JIT की बात की सूरत हाल के हवाले से, और जिस तरह से हम देख रहे हैं कि मुस्लिम लीग नवाज़ के इजलास पे इजलास भी जारी हैं और इस बात का फैसला सामने आ रहा है कि इस्तीफ़ा भी नहीं देंगे और साथ साथ मुकाबला करेंगे। JIT की रिपोर्ट का जो है वो परखचे उड़ाए जाएंगे। लेकिन इन इजलासों में चौधरी निसार साहब शामिल नहीं हैं और कुछ इस तरह की बातें सामने आ रही हैं कि नून लीग में भी कुछ लोग ऐसे हैं जो वज़ीर आज़म को ये मशवरा दे रहे हैं कि आप इस्तीफ़ा दे दें या हट जाएं और पार्टी में से किसी और को आगे बढ़ाएं। लेकिन बहुत ज़्यादा अक्सरियत इस बात पर है कि मुकाबला किया जाएगा। JIT के जो भी उसकी फाइंडिंग में इल्ज़ामात लगाए गए हैं उनके एक एक इल्ज़ाम का जवाब दिया जाएगा। सवाल ये है कि जिस वक्त कहा जा रहा था कि हम एक एक बात की दस्तावेज़ पेश करेंगे, उस वक्त तो दस्तावेज़ात पेश नहीं की गई, तो अब JIT में जो फाइंडिंग्स आई हैं सामने उनमें इल्ज़ामात का कैसे जवाब दिया जाएगा, कानूनी ये जो जंग है कैसे लड़ी जाएगी, कुछ इस सूरत पर बात करेंगे। तहरीक इंसाफ और अपोजिशन की जो दीगर जमातें हैं वो वज़ीर आज़म के ऊपर इस्तीफ़ा देने के लिए अब दबाव बढ़ाने की हिकमत अमली पर अमल पैरा है। उनके भी जाहिर सी बात है अपनी स्ट्रेटजी जारी है। लेकिन साद रफ़ीक साहब का एक बयान जिसमें उन्होंने फिर एक बात इस बात को दोहराया कि यह साजिश है मियां नवाज शरीफ के ख़िलाफ़, पाकिस्तान की तरक्की के ख़िलाफ़, और इस साजिश का जो डायरेक्टर है वो बाहर बैठा है और मरकज़ी किरदार इमरान खान है। कुछ इसी सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में लाहौर में मौजूद होंगे हमारे साथ अक्सर व बेशतर प्रोग्राम में होते हैं मारूफ तज्ज़ियाकार हैं मेजर जनरल ज़ाहिद मुबशिर साहब, और उनके साथ मौजूद हैं PTI के रुकन पंजाब असम्बली मियां असलम इकबाल साहब। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। मैं पहले ज़रा इस्लामाबाद का रुख करूँगा। हमारे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद कामरान खान हमारे साथ मौजूद हैं। कुछ शहर इक़्तिदार में इस वक्त क्या सरगर्मियाँ जारी हैं? नून लीग के जो इजलास हो रहे हैं, अब 4 वकला की कानूनी टीम जो है इस मामले को देख रही है। ख्वाजा हारिस उसकी सरबराही करेंगे और उस पर मुशावरत भी जारी है। आज भी अहम इजलास हुआ है। कामरान खान कुछ वहाँ के हवाले से सूरत हाल से आगाह करें, क्या सूरत हाल है, नून लीग की हिकमत अमलियाँ कहाँ तक पहुँची हैं और क्या कोई इख्तलाफ पैदा हो रहा है? क्योंकि चौधरी निसार ना किसी इजलास में शिरकत कर रहे हैं, वो तो खुद वज़ीर आज़म को छोड़ने आए थे, वज़ीर आला पंजाब को छोड़ने आए थे, लेकिन आज भी किसी इजलास में शिरकत नहीं की उन्होंने, ना ही किसी खास बड़े लीगी रहनुमा से कोई मुलाकात की, जबकि पंजाब हाउस में वो जा भी रहे हैं, वहाँ बैठ भी रहे हैं। जी देखिए फरहान, सबसे पहली बात तो ये है कि चौधरी निसार के हवाले से ये उनके साथ ये पहली बार नहीं है। उनसे हमेशा ही यही शिकायत रही है कि वो अहम इजलास में अहम मौके पर और अहम मुल्क की सियासत में जब अहम मोड़ आते हैं वो अंदरूनी दाखिला से मुताल्लिक मामलात हो, वो अहम इजलास में और अहम मीटिंग्स में गैर हाजिर ही पाए जाते हैं। ये उनका ट्रैक रिकॉर्ड है। तो अगर ऐसी सूरत हाल में वो अलहदा अगर हैं या वो इसमें मीटिंग्स में शरीक नहीं हो रहे, वज़ीर आज़म हाउस इजलास में नहीं आ रहे, तो ये कोई नई बात नहीं है। दूसरी बात ये है कि जो आपने बात की कि क्या है, ज़ाहिर है कि वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट बिल्कुल वज़ीर आज़म हाउस जो है वो इस वक्त सरगर्मियों का मरकज़ है। वहाँ पर हलचल मची हुई है कि किस तरीके से कानूनी माहिरीन हैं उनसे भी मुलाकातें हो रही हैं, काबीना के अरकान और मुस्लिम लीगी ज़ौमा जो है उनको बुलाया गया है, वो आ ही रहे हैं। और उसमें 2 ही बातें हैं कि अभी तक जो इतलात हैं वो यही हैं कि खासतौर पर शरीफ फैमिली की जानिब से यही बात सामने आई है कि किसी तौर पर जो है वो हथियार नहीं डाले जाएंगे, वज़ीर आज़म अपने ओहदे से इस्तीफा नहीं देंगे, और इस रिपोर्ट को जो भी आई है वो इसको कानूनी जंग है, इसको कानूनी जंग को अदालत में ही लड़ा जाएगा। और कहा जा रहा है कि आइंदा जब समाअत होगी 17 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट में, तो उस हवाले से बहुत सी अहम दरखास्तें जो कि एतराज़ात, तहफ़्फ़ुज़ात और शकूक व शुबहात पर मुश्तमिल होंगी वो दायर की जाएंगी। और उनमें मैं ये ज़राए से ये बात कह सकता हूँ कि उनमें किसी बेंच के किसी मोअज़्ज़ज़ रुकन पर एतराज़ात उठाने का मामला जो है वो भी शामिल होगा, और ये कहा जाएगा कि बेंच के फलां जज जो हैं वो मुतासिब हैं या मुफरी ऑक्यूपाइड हैं, इसलिए उनको बेंच न सिर्फ उनको बेंच से अलहदा हो जाना चाहिए बल्कि एक नए बेंच या एक लार्जर बेंच बनाने की दरख्वास्त जो है, ये वाला ऑप्शन भी नून लीग की लीगल टीम जो है इस्तेमाल कर सकती है। अभी तक यही जो स्टडी है नून लीग की वो यही सामने आ रही है कि जो कहा जा रहा था कि साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं, तो नून लीग ने कानूनी महाज पर साफ सामने आने का फैसला कर लिया। तो गोया जो पहले JIT को मुतनाज़ बनाया गया और अब उसके बाद अब वो जो बेंच होगा उसको भी मुतनाज़ बनाने की हिकमत अमली अमल किया जाएगा। इतलात कुछ इस तरह की हैं फरहान, हम कुछ इस बारे में ठोस तो नहीं कह सकते, लेकिन जो जिस तरीके से इतलात आ रही हैं, हमारी खुद ख्वाजा हारिस से भी बात हुई थी और दीगर जो
कानूनी माहिरीन हैं उनसे भी बात हुई है। लेकिन ये बताएं कामरान खान, ये कामरान साहब ये बताएं कि ये सोच क्यों आ रही है जब वो कहते हैं कि हम तो इस JIT की रिपोर्ट के परखचे उड़ा देंगे, इसमें तो इतने सुकम हैं। इसहाक डार साहब ने कल पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अपनी तमाम आमदनियों के लिहाज से बताया कि बिल्कुल एक एक चीज़ डॉक्यूमेंटेड है। फिर बेंच पे उंगली उठाना क्या माने रखता है? क्या उन्हें अभी भी यकीन है कि वो JIT की रिपोर्ट के परखचे नहीं उड़ा सकेंगे? नहीं फरहान साहब, दो बातें हैं। JIT की रिपोर्ट अलहदा चैलेंज की जाएगी और जिस JIT रिपोर्ट को सामने रख के जिस बेंच ने फैसला करना है वो एक अलहदा इशू है। तो ये दो अलहदा दरख्वास्तें होंगी। बेंच पर एतराज का मामला अलहदा है और JIT ने जो हुक्म छोड़े हैं या जो ग्रे एरियाज छोड़े हैं उनको चैलेंज करना जो है वो एक अलहदा दरख्वास्त का मामला है, उसके लिए अलहदा दरख्वास्त होगी। मैं बताता चलूं कि ये मामला जो है जाहिर है कि ये हो सकता है कि 17 तारीख से पहले ही कोई दरख्वास्त जो है वो हमारी मालूमात के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी जाएगी और ताकि इस केस को नया रोक। बाकी जो आपने इसहाक डार साहब की बात की कि वो ये कहते हैं कि एक एक पाई का हिसाब जो है वो हमारे पास मौजूद है, तो आप खुद सोचिए और हर शख्स यही कहेगा कि ये तो इसीलिए JIT बनाई गई थी कि जो भी आपके पास सबूत हैं वो जाके JIT में जमा कराएं। सुप्रीम कोर्ट के पास नहीं है ये वाला ये टाइम कि वो इस स्टेज पर आकर वो सुप्रीम कोर्ट उनकी एक एक पाई का हिसाब देखेगी। यकीनी तौर पर सुप्रीम कोर्ट से भी इसहाक डार साहब को यही जवाब मिलना है। बहुत शुक्रिया। कामरान खान साहब हमारे साथ मौजूद थे। जाहिद मुबशिर साहब, असलम इकबाल साहब, जाहिद साहब आपसे आगाज़ करते हैं, क्या सूरत हाल है ये? अब हम देख रहे हैं कि फैसला भी आ गया। JIT जब बनी थी जब भी इस मामले को साजिश करार दिया गया, पनामा की मामला जब आया जब भी साजिश करार दिया। अब फिर साद रफ़ीक साहब कहते हैं कि साजिश हो रही है और मरकज़ी किरदार जो है वो इमरान खान अदा कर रहे हैं और डायरेक्टर कहीं बाहर बैठे हुए हैं। ये कैसी साजिश है? ये कौन रोक रहा था नून लीग को अपने दस्तावेज़ पेश करने से जो कि उनके पास मौजूद अगर थी तो वो पेश कर देते? ये किसने ऐसे साजिश की है कि वो खुद भी नहीं पेश कर सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेकिन ये साजिश की बात हम इनसे शुरू से सुन रहे हैं, लेकिन ये बताने के लिए तैयार नहीं है कि साजिश कौन कर रहे हैं। अभी उन्होंने अंदर और बाहर का जिक्र कर दिया है कि वो बाहर से कर रहा है और इमरान खान इजी टारगेट है। उसको तो सब ने, जैसे ही वो अंदर से निकलते हैं वो बाहर आकर इमरान खान के खिलाफ तकरीर करते हैं। इमरान खान का नाम उन्होंने लिए, फौज का नाम उन्होंने नहीं लिया, अदलिया का नाम उन्होंने लिया, लेकिन नाम नहीं लिया, लेकिन इशारे बहुत इस तरह के इशारे बहुत हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि देखें ये बिल्कुल उल्टी गंगा बह रही है। होना तो ये चाहिए कि इमरान खान पिटिशनर था, वो शोर मचाता कि भाई इनकी हुकूमत है, इनके अफसर हैं, इनके लोग हैं, इनके महकमे हैं, ये चीफ एग्जेक्टिव है मुल्क के, जुडिशरी भी इनके अंडर है, उनको ये अपॉइंट करते हैं, तो ये इंसाफ नहीं होगा। यहाँ उल्टी गंगा बह रही है कि जो हुकूमत वक्त है वो कह रही है कि इमरान खान। तो बताएं कि अगर ये जजेस भी इमरान खान की सुनते हैं, JIT भी इमरान खान की सुनती है, ISI भी इमरान खान की सुनती है, तो फिर ये किस चीज़ की हुकूमत है? देखिए ये लॉजिकल बात नहीं है। मेरा ख्याल है कि ये सिर्फ शोर मचाना चाहते हैं और ये मीडिया की हद तक, रिटॉरिक की हद तक तो ठीक है। मंडे को जब ये अदालत में पेश होंगे तो इन्हें अपनी हर बात का सबूत देना पड़ेगा। इनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें जो इन्होंने लीगल एक्सपर्ट बिठाए हुए थे, बैरिस्टर ज़फरुल्लाह, तो ये इन्होंने बात करके अपने मिनिस्टर्स ने फिर कहा जी ये लीगल पहलू बताएंगे। और यकीन करें कि उनकी बातचीत में मुझ जैसे जाहिल आदमी को भी एक लीगल पहलू नहीं नजर आया। मिनिस्टर साहब ने तो नवाज शरीफ साहब को यसू मसीह तजवीज़ दी है, जिसपे क्रिश्चियन आबादी खड़ी हो गई, मुकदमा दर्ज करवाया। ज़फरुल्लाह साहब ने वही बात कि वो फलां का भतीजा है, फलां का रिश्तेदार है, कोई ये लीगल बात है? और उन्होंने कहा अभी तो मैंने सरसरी तौर पर पढ़ा है। तो मैं समझता हूँ कि अगर ये अपनी मौजूदा लीगल टीम के साथ, ये ज़फरुल्लाह, बैरिस्टर ज़फरुल्लाह जैसे लोगों के साथ इन्होंने अपना केस लड़ा तो फिर नतीजा जाहिर है। ये तो केस को पढ़ते नहीं, और ये ठीक है कि आप JIT एक हफ्ते में पढ़ नहीं सकेंगे। ये जाहिल भी हैं, ये काहिल भी हैं, पढ़ते नहीं है। पूरे मीडिया ने वो पढ़ के सुना दिया क्या चार्जेस हैं। ये कहते हैं हमारा कसूर क्या है। देखें जब आप पढ़ेंगे नहीं, ना इन्होंने पुरानी जजमेंट पढ़ी, अभी ऐसे लतीफ़े गर्दिश में है कि वो कहते हैं जी ये फैसला भी अंग्रेजी में आना चाहिए ताकि वो उनकी मिठाइयाँ बिक जाएं। देखिए ये पढ़ते नहीं हैं, इनको फैसले पढ़ने चाहिए, उसका लीगल जवाब देना चाहिए। अभी मेरे ख्याल में ये कुदरत की पकड़ है, ये JIT की पकड़ नहीं है, ये इनको कुदरत की पकड़। अभी मरियम नवाज साहब पे जो घिनौना इल्ज़ाम लगा कि वो 2 कंपनीज की मालिक हैं, तो उसके बारे में उन्होंने अभी तक एक बात नहीं कही। उन्होंने इसको अभी तक रिफ्यूट नहीं किया, उन्होंने इस बात को रिफ्यूट नहीं किया कि उनकी जाली है। वो दाएं बाएं की बातें कर रही हैं कि हम ये कर देंगे, हम वो कर, तो ऐसे काम चलेगा नहीं। जब कोर्ट में जाएंगे तो दलील से बात होगी और लीगल पहलू से बात होगी।
تو میرا خیال ہے یہ اس کے لیے تیار نہیں. ٹھیک. اسلم اقبال صاحب آپ کیا کہیں گے؟ سعد رفیق صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان تو اس سازش کے مرکزی کردار بنے ہوئے جو کہ باہر سے چلائی جا رہی ہے، ڈائریکٹر باہر بیٹھا ہے. یہ کون سی سازش ہے جو عمران خان کر رہے ہیں؟ کیوں جمہوریت کے دشمن ہوئے ہیں عمران خان؟ اور ڈائریکٹر کا بھی نام بتا دیں کائنڈلی اگر آپ کو پتہ ہے. جی فرحان، بہت شکریہ آپ نے مجھے موقع فراہم کیا کہ اس حوالے سے چند گزارشات آپ کے سامنے رکھ سکوں. پہلی بات یہ ہے کہ سعد رفیق صاحب یا دوسرا جو بھی جتنے بھی درباری ہیں 5-6 آج کل اکٹھے ہو کے باہر نکلے ہوئے ہیں، کچھ عدالت کے باہر بولتے ہیں، کچھ پریس کانفرنسز کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. ہم تو پہلے دن سے ہی ہمارا مطالبہ رہا ہے اور ہم کہتے رہے ہیں کہ جناب آپ مہربانی کر کے اگر کوئی سازش ہو رہی ہے تو کوئی نام شام ہمیں بھی بتا دیں، ہمیں بھی پتہ چل جائے. اب دیکھیں انٹرنیشنلی پیپرز کا انکشاف ہوا، پاناما لیکس کے اندر جو بھی پیپرز آئے، جو بھی جن کا پوری دنیا کے اندر، کیا انہوں نے ان کو چیلنج کیا؟ کیا اس ملک میں جا کے جہاں پر ان کی کمپنی ان کو چیلنج کیا؟ انہوں نے نہیں کیا. نمبر 1 بات. دوسری بات، اب سارا جی عمران اتنے ہی خان ممالک میں جن کے نام آئے انہوں نے استعفے عزت کے ساتھ چلے گئے، عزت کے ساتھ چلے گئے. اب آپ دیکھ لیں کہ یہ اپنے آپ کو الیکٹڈ کہتے ہیں، اور لاہور شہر میں لاہور کی بات کروں گا، پاکستان کے اندر آپ عزت کا معیار دیکھ لیں پاکستان کے اندر کیا رہ گیا. مجھے تو لگ رہا ہے یہ کہتے ہیں کہ جمہوریت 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 چلی جائے گی نواز شریف کے جانے سے. میں کہتا ہوں کہ ان کے بس میں ہو تو پاکستان کا نام چینج کر کے نواز شریف رکھ دیں. ان کے بس میں ہو ہر ادارے کا، ہر جگہ کا، ہر سڑک کا، ہر گلی کا، ہر ایئرپورٹ کا، ہر اسکول کا، ہر ہاسپٹل کا، ہر کالج کا نام نواز شریف رکھ دیں. یہ نواز شریف سے اتنا پیار کرتے ہیں. آپ بات سمجھ رہے ہیں میں کس کانٹیکسٹ میں بات کر رہا ہوں. گزارش یہ ہے کہ اب تو انتہا ہو گئی نا. آپ نے اس بیچارے کو، اس ظفر اعجازی کو، اس کو بھی پھنسا دیا، وہ بھی پھنس گیا. اس سے بھی آپ نے ٹیمپرنگ کروا دی، وہ بھی گیا. وہ سعید احمد جو بیٹھا ہوا ہے، وہ جو نیشنل بینک والا ہے، وہ پہلے اسٹیٹ بینک میں تھا، وہ ان کے لیے منی لانڈرنگ کرتا رہا. حدیبیہ پیپر مل کے اندر اس کی سٹیٹمنٹ ہے. ظفر اعجازی صاحب تو کہہ رہے ہیں ان کے بیٹے کے تعلقات ہیں کاروباری، پڑھتے رہے ہیں ان کے ساتھ، ان کے بچوں کے ساتھ کوئی پڑھتے رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. صدیق الفاروق صاحب کے ساتھ بھی پرانے ان کے رہے تعلقات. اب گزارش یہ ہے اس کو بھی پھنسوا دیا. ٹھیک ہے، اب وہ بیلوں کے چکر میں ہوگا. اس کا نام جب اس سے پوچھا جائے گا، اس سے انویسٹیگیشن ہوگی تو آپ کو پنجاب سے ایک بندے کا سامنے نام آئے گا، وہ شہباز شریف کا ہے. وہ چودھری شوگر مل کا ریکارڈ کو آگے پیچھے کرنے میں آپ کو خود بخود پتہ چل جائے. یہ چند روز کی بات ہے، زیادہ دنوں کی کوئی دوری نہیں ہے، ہم نزدیک. ویسے جے آئی ٹی نے شہباز شریف صاحب کے اوپر اس طرح کا کوئی الزام نہیں لگایا ہے، بلکہ صرف یہ کہا ہے کہ غلط بیانی سے کام لیا ہے. جے آئی ٹی میں شہباز شریف کے اوپر اتنے الزامات نہیں ہیں. دیکھیں شہباز شریف صاحب کا نام تو حدیبیہ پیپر مل میں ایز اے ڈائریکٹر موجود ہے. منی لانڈرنگ، دیکھیں منی لانڈرنگ کیس جو حدیبیہ پیپر مل کا، جو ان کی ساری کرپشن تھی، جو انہوں نے سارا پیسہ کما کے حدیبیہ پیپر مل کے ذریعے وائٹ کرنے کی کوشش کی ہے، اس کے اندر اسحاق ڈار کا جو سٹیٹمنٹ ہے 164 CRCP کے تحت، وہ بیان حلفی نہیں ہے، وہ مکمل سٹیٹمنٹ ہے. اور اس سٹیٹمنٹ کے اندر اس نے کہا ہے، اسحاق ڈار نے، کہ میں نے منی لانڈرنگ 3 بندوں کے لیے کی ہے، نواز شریف کے لیے، شہباز شریف کے لیے اور عباس کے لیے. میں نہیں کہہ رہا. وہی کیس کھلا ہے. اسی کیس کے اندر التفیق کے اندر جو انہوں نے جا کے اپنی سیٹلمنٹ جو انگلینڈ میں کی تھی، اب انگلینڈ کے کورٹ کی سیٹلمنٹ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ادھر کے ہائی کورٹ نے اسے کالعدم قرار دے دیا تھا. دیکھیں لوگوں کو پاگل بنانے کا، بیوقوف بنانے کا، میں کہتا ہوں کہ ایسا مظاہرہ کرتے ہیں نا کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اتنا جھوٹ بولو کہ وہ سچ دکھے، یہ وہ والا کام کریں. اب وہاں پر شہباز شریف صاحب کی گواہی بھی ہے، شہباز شریف صاحب کے سارے معاملات بھی التفیق کے اندر، اور وہاں پر جو منی لانڈرنگ ہو کے پیسہ گیا، جو سارا کچھ ہوا، اس کے اندر جو کولیٹرل ہے وہ 93 کے جو فلیٹس ہیں 16 17 اے اس کا بھی، وہ سارے اس کے ساتھ موجود ہیں. اور سمجھ نہیں آ رہا کہ اس کے بعد کتنی ڈٹھائی بے شرمی کے ساتھ حکومت پہ برجمان ہے. اور آپ دیکھیں BVI جو برٹش ورجن آئی لینڈ کی، ادھر سے رپورٹ آ گئی، اس کو ماننے کو تیار نہیں. UAE جو ان کے شہزادے آ کے یہاں پر شکار کرتے، ان کے بینک نے لکھ دیا، ان کے جسٹس ڈپارٹمنٹ لکھ دیا جناب ایسی کوئی ٹرانزیکشن ہی نہیں ہوئی. اب ان لیٹرز کو کس طرح سے یہ کریں گے، کس طرح سے. لیکن زاہد مبشر صاحب، فیصلے کے حوالے سے بعض قانونی ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ اب JIT کی اس رپورٹ کے بعد بھی سپریم کورٹ خود فیصلہ کرنے کے بجائے جس طرح نیب میں کہا گیا ہے کہ ریفر کیا جائے اس معاملے کو، تو معاملہ نیب میں جائے گا، پھر وہی ایک قانونی جنگ شروع ہوگی.
تو اس طرح تو واضح طور پہ اتنی جلدی تو اس کا حل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. تو پھر یہ دیگر پارٹیاں اسی لیے کیا پریشر بڑھا رہی ہیں کہ یہ قانونی معاملہ پھر مزید لمبا ہو جائے گا تو پہلے وزیر اعظم استعفیٰ دیں, یا انویسٹیگیشن ہوتے ہوئے ایک شخص کے خلاف اور وہ وزیر اعظم رہے, یہ اخلاقی لحاظ سے بھی اچھا نہیں؟ میرا خیال ہے دیکھیں وہ اخلاق کا مظاہرہ تو یہ کر نہیں سکے. جب انویسٹیگیشن ہوئی تو وہ وزیر اعظم رہے, ان کو بہت کہا گیا, انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا. ابھی جب سپریم کورٹ میں کیس چلے گا تو پریسیڈنس موجود ہے. 2 ججز نے, بڑے وہ عالم فاضل جج ہیں, وہ کوئی عام لوگ نہیں ہیں, انہوں نے تو فیصلہ دے دیا تھا کہ یہ صادق اور امین نہیں رہے. 3 ججوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ صادق اور امین ہیں, انہوں نے کہا کہ شک کی گنجائش موجود ہے, اس پہ GIT بنا دی جائے. تو جو میں قدرت کی پکڑ آپ کو کہتا ہوں نا, آپ دیکھیں اگر یہ اس وقت 4 جج دے دیتے فیصلہ یا 3 جج دے دیتے تو آج یہ شاید ان کی عزت کچھ بچی ہوتی اور یہ الیکشن میں جانے کے قابل ہوتے. اب GIT کے بعد تو میں سمجھتا ہوں ان کی حیثیت اتنی متنازع ہو گئی ہے اور عوام الناس کو اتنا کلیئر ہو گیا ہے. اب دیکھیں کہ یہ ایک بڑی شرمناک بات ہے میرے لیے, میں نیوٹرل آبزرور ہوں, کہ میرا وزیر اعظم ایک کمپنی کا چیف ہے اور 10,000 درہم تنخواہ لیتا ہے اور اس نے وہاں کا اقامہ لیا ہوا ہے. تو آپ دیکھیں کہ ایک ملک کے وزیر اعظم کو کیا یہ زیبا ہے کہ اسی پارٹی کے رہنما سے پوچھتے ہیں. رانا محمد ارشد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پنجاب اسمبلی میں نون لیگ کے چیف وپ, وہ بھی اب اس کو تشریف لا چکے ہیں. رانا صاحب آپ کیا کہیں گے؟ بہت زیادہ جس طرح ہم نے دیکھا کہ GIT کی صورتحال کے بعد وزیر اعظم کے اوپر استعفیٰ دینے کے لیے اپوزیشن کی تمام جماعتوں کا دباؤ بڑھتا ہی جا رہا ہے, لیکن نون لیگ کی حکمت عملی کیا رہی ہے اب تک کہ نہیں دینا استعفیٰ, اور کیوں اس صورتحال کے اندر اتنی الزامات کی بوچھاڑ کے اندر بھی وزیر اعظم بدستور وزیر اعظم ہی رہنا چاہتے ہیں؟ جمہوریت کیا صرف میاں نواز شریف کا ہی نام ہے کہ اگر وہ ہٹ گئے تو جمہوریت اس ملک سے تباہ ہو جائے گی؟ آپ کی پارٹی میں دوسرے لوگ نہیں ہیں کہ وہ سنبھال لیں, وہ حکومت چلائیں اور وزیر اعظم ٹھیک ہے بالکل اپنے آپ کو شفاف ثابت کریں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی میں آپ کا مشکور ہوں اور میں عرض کیے دیتا ہوں, ہمیں ہمارے لیڈر میاں نواز شریف صاحب کو کسی سے سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے. الحمدللہ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے میاں نواز شریف صاحب وہ شخص ہیں جو 3rd ٹائم پرائم منسٹر الحمدللہ پاکستان کی 20 کروڑ عوام نے بنائے ہیں, اور یہ اس چیز کی عکاسی کرتے ہیں کہ 12 اکتوبر 99 کو بھی اسی طرح کا ایک coup ہوا تھا, جب مفاد پرست لوگ تھے جو سیاسی بے روزگار تھے اور انہوں نے پورا آسمان سر پہ اٹھایا ہوا تھا, اور وہ بھی ہمیں پتا تھا جب 28 مئی 1998 کو ایٹمی دھماکے ہوئے تھے تو یہ تھریٹ ہمیں مل رہا تھا. سو ہم نے وہ سزا بھی بھگتی, 14 ماہ الیکٹڈ پرائم منسٹر نے جیل بھی کاٹی. بھئی اس وقت جو مفاد پرست ٹولہ پرویز مشرف صاحب کی گود میں پل رہا تھا, اور پھر نیب ہمارے لیے بنی. رانا صاحب وہ آدھے سے زیادہ ٹولہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے اس وقت, رانا صاحب آدھے سے زیادہ ٹولہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, اور جو آپ کے لیے دلیلیں دیتے ہیں دانیال عزیز صاحب, طلال چودھری صاحب, وہ اسی ٹولے کے ساتھ تھے. میرے بھائی میں نے کب کہا, میں نے یہ بات نہیں کی جو آپ کی ابھی اس لیگل ٹیم میں ظاہر علی صاحب موجود ہیں. اگر آپ نے 1 منٹ مجھے دینا, میری بات سن لیں. ایشو یہ ہے کہ اس وقت بھی ایک طیارہ ہائی جیک کا کیس بنا تھا. اب میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ محترم آل پاکستان مسلم لیگ کے پریزیڈنٹ پرویز مشرف صاحب کو ملک میں ہونا چاہیے. ہاں ملک میں ایشو ریز ہے نا, ضرب عضب ہو رہا ہے نا, اور ملک کے اندر مونسون کی آمد بھی ہے, فلڈ بھی پہنچ چکا ہے, تو ان کا جو درد ہے, جو دل کہاں پہ دھڑکتا ہے. اور ہم نے تو الحمدللہ پناما ایشو پر پہلے دن سے اپنے آپ کو آؤن سمجھا, ذمہ داری اپنی نبھا رہے ہیں, اور ہم نے یہ عرض کیا تھا کہ سپریم کورٹ اس پر کوئی کمیشن بنا دے, اس پر جو پروسیجر اڈاپٹ کرنا چاہے وہ کرے. ہم بھگتنے کے لیے تیار ہیں, اور یہ 70 سالہ ہسٹری میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ سٹنگ پرائم منسٹر اپنا احتساب کروا رہا ہے. تو یہ بتائیں رانا صاحب یہ بتائیں کہ کس نے روکا تھا کہ جب GIT کی پروسیڈنگز ہو رہی تھیں تو جو بھی کاغذات تھے, دستاویز تھے, جو کہا جا رہا تھا, وزیر اعظم کہتے تھے کہ ہم ایک ایک پائے کا حساب دیں گے, وہ کاغذات کیوں نہیں پیش کیے؟ بلکہ بعض ایسی کمپنیاں نکل آئیں جو چھپا کے رکھی گئیں, آف شور کمپنی وزیر اعظم کی نکل آئی, جعلی دستاویزات میں جعلسازی کے مرتکب قرار ہوئے. جو دینے والے ہیں, جو بنا رہے ہیں, وہی ذمہ دار اس کے. ہم نے منی ٹریل دے دی ہے, ہم نے الحمدللہ سپریم کورٹ کو بھی دی تھی. اماراتی لیٹر جھوٹا, یہ بتا اماراتی لیٹر بھی جھوٹا. رانا صاحب جو امارات کی منسٹری نے لیٹر لکھ کے بھیجا ہے کہ کوئی اس طرح کی جو الحالی اسٹیل مل تھی یا گلف اسٹیل مل تھی اس کے اسکریپ کے جانے کا کوئی معاملہ ہوا ہی نہیں. طارق شفیع کی بیان حلفی کو تو مسترد کر دیا اس لیٹر میں. گلف اسٹیل مل, میری بھائی بات سنیں, کب بنی تھی, اس کے ایشو کیا ہیں, اس کا پناما میں نام ہے,
थोड़ा सा आप भी मेहरबानी फरमाएं। राणा साहब उस स्क्रैप को आपने कहा कि 2000 के बाद कहां से आ गई? मेरी बात सुने राणा साहब, उस स्टील मिल के स्क्रैप को भेजा गया सऊदीया, जहां पर लगाई गई थी एक और मिल। ये कहा गया 2000 के बाद की सारी सूरत-ए-हाल आप लोगों के बयानात में आई है, और जिसको हमारा थी लेटर ने मुस्तरद कर दिया कि ऐसा कोई स्क्रैप वहां गया ही नहीं, ना ही तारिक शफी साहब ने जो कहा था कि सेटल। जी मैं अर्ज ये कर रहा हूं, अगर किसी अदारे ने इस चीज को डिनाई कर दिया है तो हम तो अपने जो हमने डॉक्यूमेंट्स दिए हैं हम तो अल्हम्दुलिल्लाह उस पर स्टैंड कर रहे हैं, हमने इनकार तो नहीं किया। अगर आप समझते हैं तो जाली। अब मैं आपके चैनल की विस्तार से तवक्को ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, मैं एक ब्रेक लेते हैं राणा साहब, एक ब्रेक लेते हैं। मियां असलम साहब भी मौजूद हैं, जाहिद मुबशिर साहब भी मौजूद हैं, इसी गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे एक ब्रेक के बाद। न्यूज़ 5 में आपको खुश आमदीद कहेंगे। हम बात कर रहे हैं JIT, उसकी बात की सूरत-ए-हाल के हवाले से। राना मोहम्मद अरशद साहब नून लीग के हमारे साथ मौजूद हैं, मियां असलम इकबाल साहब, जाहिद मुबशिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। और राना अरशद साहब से जो बात हो रही थी वो यही कह रहे थे कि हमने दस्तावेज़ पेश की थी, हम उनके साथ खड़े हैं, और इसके अलावा हम दूसरी जो दीगर दस्तावेज़ात हैं उस हवाले से भी जिस तरह जवाब देंगे। असलम साहब क्या कहेंगे आप फिर, जब अगर यही सूरत-ए-हाल है और अभी भी अगर नून लीग कहती है कि जो हमने पेश कर दी दस्तावेज़ वो ठीक थे, उसके बाद JIT की जो भी फाइंडिंग्स हैं वो तो चूंकि सही से काम ही नहीं किया। बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह साहब कह रहे थे कि 4 लोगों को कानून का नहीं पता था, फिर एक के मुतालिक कहा कि वो मुशर्रफ के दौर में हमारे पीछे लगाया गया, दूसरे की बीवी जो है वो काफ लीग में या PTI में, तो ऐसे तो फिर मामला कैसे आगे बढ़ेगा फिर? देखें फरहान भाई, जहाँ तक ये इल्ज़ाम लगाते हैं ना इस तरह, तो फिर हर जगह पर देखें ये इंसानों का माशरा है, इस इंसानों के माशरे के अंदर हर एक का दूसरे के साथ तल्लुक़ है। जुडिशरी में बैठे हुए दोस्त बाब है, उनका सियासी लोगों के साथ भी शादियाँ हैं, दूसरे मामला, तो इस तरह तो सारा एक लंबा चौड़ा मसला है। हमारी भी किसी के साथ रिश्तेदारी हो सकती है, तो इसका ये मतलब तो नहीं, वो आइन और रियासत का मुलाजम है, वो किसी का ज़ाती मुलाजम नहीं है जो भी उस इंक्वायरी के अंदर बैठा हुआ जुडिशरी। पहली बात है, मियां नवाज शरीफ साहब ने फरमाया था कि जनाब मैं 1 मिनट में घर चला जाऊंगा। अब वो मिनट किधर चला गया? हाँ घर चले गए, रायविंड चले गए, हमें पता है वो रायविंड चले गए। उन्होंने कहा था कि मैं रिज़ाइन कर जाऊंगा। दूसरी एक बात इंपॉर्टेंट मैं करना चाह रहा हूँ आपके साथ, JIT माल्टन, शहबाज शरीफ साहब ने जब सारा कुछ गदर लोगों का कत्लेआम कर दिया, 14 लोगों को मार दिया, DCO को ज़ख्मी कर दिया, सारा कुछ कर दिया, वो सारा उन्होंने कर लिया, पाहज कर दिया जी, हम JIT बना लें, कमीशन बना दिया, कमीशन बन गया, उसकी रिपोर्ट आ गई, रिपोर्ट इनके खिलाफ, रिपोर्ट नीचे रख के ऊपर बैठ गए और लेतो लाल से बात करनी शुरू कर दी कि जनाब हम एक नई JIT बनाएंगे। भाई पहले वाली क्यों नहीं? पहले वाली इस वजह से कि उनके खिलाफ रिपोर्ट आ गई। अब जो वजीर आजम साहब कह रहे थे कि मैं एक कमीशन बना देता हूं, उस कमीशन के साथ भी JIT माल्टन वाला सलूक होना था कि इन्होंने अपनी मर्जी से फिर उसको चेंज कर देना था। ये तो सुप्रीम कोर्ट के तहत बनी, उसकी वजह से जो अंदर बैठे हुए थे ऑफिसर्स बैठे हुए थे, उन ऑफिसर्स ने रियासत का ख्याल किया, किसी का ख्याल नहीं किया। ये तो उनकी बहादुरी है। आपने तो चेयरमैन SECP की उसके बेचारे को उसको जेल करवा देनी है, इन्होंने उसको जेल करवा, स्टेट बैंक वाले को नेशनल बैंक में ले आए, उसको जेल करवा देनी है। हर पाकिस्तान का IB वालों को इन्होंने खराब कर दिया। किस अदारे को इन्होंने तबाह नहीं किया? इनकी पूरी हिस्ट्री उठाकर देख लें कि जब भी ये आए हैं इन्होंने अपनी हुकूमत को मजबूत किया है, पाकिस्तान जो एज ए रियासत है उसके अदारों को कमजोर किया है। ये पाकिस्तान दुश्मन लोग हैं, इन्होंने हमेशा रियासती अदारों के ऊपर हमला करके मनपसंद फैसले लेने के लिए इन्होंने राणा साहब को शामिल करूंगा। राणा साहब, अगर सारे मामला इतने अच्छे थे, ठीक थे, तो फिर ये SECP के चेयरमैन को क्यों डॉक्यूमेंट में रिकॉर्ड टेम्परिंग करने की जरूरत पेश आई? क्यों इस तरह के मामलात हुए कि आपकी तरफ से भी जो दस्तावेजात दी गई, या फिर तमाम लोगों के बयानात में इतना तजाद क्यों रहा? खुद वजीर आजम नवाज शरीफ से मुतालिक कहा जा रहा है कि उनको बहुत सी चीज़ें उन्होंने इनकार किया, सही जवाब ही नहीं दिए। मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हमें तो बिल्कुल दर्स दिया जा रहा है। तो ये जो 2002 में परवेज़ मुशर्रफ साहब ने नैब बनाई थी, जो जनरल अमजद साहब थे उसके चेयरमैन, वो उस वक्त गलत प्रोसीडिंग हुई थी या आज गलत हुई है? ये सवाल तो आप पे छोड़ देता हूँ, आप इंसाफ करें। और जो 14 माह प्राइम मिनिस्टर साहब को अटक किले में बंद रखा, मॉडल टाउन के घरों तक कब्जा कर लिया और इत्साब होता रहा, इत्साब करते रहे, और कुछ लोग हमारे साथ भी थे, मफाद परस्त टोला जो मियां अजहर और परवेज़ इलाही की शक्ल में
اور کچھ جو آج کل پی ٹی آئی کے کرتے دھرتے بنے ہوئے ہیں، ادھر یہ بیٹھے ہوئے وہی ہیں آپ تھے کے سامنے، جو فکر نہ کہتے تھے کریں کہ ہم 10 بار اس کو وردی میں الیکٹ کریں گے۔ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، گڈیاں آج پرویز تیل مشرف چوری صاحب کرنے آل والے لوگ۔ پاکستان مسلم لیگ کے صدر ہیں، بطور پولیٹیکل ورکر میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ان کا بھی یو کے میں اجوا روڈ پہ ایک فلیٹ ہے، کاش اس کا بھی کوئی پوچھے گا۔ پھر ہمارے خلاف رحمان ملک صاحب کو لایا گیا، بھئی ہمارے فلیٹ تو ایک پلازے میں ہیں، اور اس کے ساتھ گراؤنڈ فلور میں محترم رحمان ملک صاحب کا گراؤنڈ فلور میں فلیٹ ہے، جہاں محترمہ بے نظیر جے ٹی رپورٹ نے کہہ دیا نا، یہ بھی رانا صاحب آپ ہی لوگوں نے کرانی تھی نا ساری تحقیقات، آپ حکومت میں تھے، آپ کراتے اس کو، جو آنریبل ہماری عدلیہ نے جے ٹی نے کہہ دیا ہم اس کے بیان کو نہیں مانتے۔ وہ کہاں پہ ہے، وہ کہاں پہ ہے؟ آج عمران خان صاحب منی ٹریل اپنی کب دیں گے؟ ہمارے اوپر تو سوال کر رہے ہیں، فکر نہ کریں، آپ اپنا جواب دیں، اس کو کوئی نہیں ڈسکوالیفیکیشن کا مسئلہ اس کے ساتھ، تو اب الیکشن کمیشن میں اس کا حق لال کا پیسہ ہے، فکر نہ کریں۔ مجھے ابھی کی بات، رانا صاحب ابھی کی باتوں کا جواب دینا کہ کیا ایسا نہیں ہو سکتا، اس میں کیا حرج ہے کہ اگر وزیر اعظم اتنے الزامات کی بوچھاڑ میں ہے تو ٹھیک ہے سائیڈ میں ہٹ جائیں، آپ کی پارٹی میں ہی حکومت رہے گی، ہو سکتا ہے انہی کے خاندان میں ہی رہے، وزیر اعلیٰ پنجاب بھی ہیں، حمزہ شہباز بھی ہیں، جمہوریت کو صرف میاں نواز شریف کا نام کیوں دے رہے ہیں آپ لوگ کہ اگر وہ ہٹ گئے تو بس ملک سے جمہوریت کی گاڑی تباہ ہو جائے گی، پٹری سے اتر جائے گی؟ ہم 2013 میں الیکشن ہمیں الحمدللہ ہم جیتے، ہم عمران خان صاحب کی خدمت میں حاضر ہوئے، پرائم منسٹر بنی گالا کہ خان صاحب آپ کو خیبر پختونخوا ملا، آئیں ملک کی خدمت کریں اور آگے پھر مقابلہ کریں گے۔ خان صاحب نے کہا جی بالکل ٹھیک ہے، تو پھر 2014 کے دھرنے کس چیز کا کس وجہ سے ہوئے؟ پھر اس وقت کیا ہوا؟ ایسے تو آپ کی پارٹیاں بھی نکلتی رہی ہیں نا حکومتوں کے خلاف، کیا آپ لوگوں نے احتجاج نہیں کیے، کیا آپ لوگوں نے لانگ مارچ نہیں کیے منتخب حکومتوں کے خلاف؟ یہ بات دہراتی رہے گی، صاحب آپ کیا کہیں گے اگر یہ روش رہی اسی طریقے سے؟ جمہوریت کیا صرف میاں نواز شریف کا نام ہے؟ مولانا فضل الرحمان بھی آج کہہ رہے ہیں کہ میں آتا ہوں آپ کی طرف، میں آتا ہوں کچھ اسی والے سے کہ مولانا فضل الرحمان نے بھی آج کہا کہ آج نواز شریف کی دولت نظر آ رہی ہے، یہ صرف نواز شریف کا احتساب نہیں ہے، یہ جو ہے کرپشن کے خلاف بات نہیں ہے، یہ ہٹانا ہے سی پیک کے خلاف، کیوں اس کو ایک سازش سی پیک کو کیوں متنازع بنایا جا رہا ہے؟ دیکھیں سی پیک کا اس سے کوئی تعلق نہیں، غیر متعلقہ باتیں کر رہے ہیں۔ یہ جو رحمان ملک کی بات ہوئی ہے یہ خود لکھا ہے جے آئی ٹی نے کہ وہ ایک ان ریلائبل آدمی ہے اور اس پہ ہم اپنی بات کو بیس نہیں کر سکتے، تو وہ بات تو ختم ہو گئی رحمان ملک کی کہ ان کے دشمنوں کو بلا لیا، اور انہوں نے جو باہر آگے کہا تھا کہ میں یہ دے آئیں وہ دے آئیں، وہ غلط کہہ رہے تھے، انہوں نے اپنی جو ان کی شہرت ہے اس کے مطابق انہوں نے کام کیا۔ لیکن ہم نے بت کیوں بنائے ہوئے ہیں؟ دیکھیں یہ بت پرستی کہ ہم نے بت بنائے ہوئے ہیں اور ہم ان کے خلاف ایک لفظ سننے کو تیار نہیں ہیں۔ ہم سب پاکستانی ہیں، پاکستان پہلے ہے ہمارے لیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں، میرے ذاتی نظریے میں یہ ایک بہت بڑی بلیسنگ ہے جو جے آئی ٹی کی رپورٹ سامنے آئی ہے، اس سے لوگوں کے کچے چٹھے کھل گئے ہیں، لوگوں کی حقیقت کا پتہ چل گیا عوام کو۔ اور ایک اس کی آف شوٹ کیا ہے کہ صحافت، آپ سے معذرت کے ساتھ، جو صحافی طبقہ ہے وہ بھی کھل کے سامنے آ گیا کہ کون لوگ ہیں جو پیسے کھا رہے ہیں۔ دیکھیں سپریم کورٹ نے اس دن جب کہا کہ بنا کے پیش کریں کہ کن لوگوں کو کیا اشتہار دیے، میں نے یہ دیکھا ہے کہ ہمارے یہاں ایک اوورآل رویہ یہ بن گیا ہے کہ اگر میاں نواز شریف پہ آپ تنقید کرتے ہیں تو اس کا مطلب عمران خان کے حامی ہیں۔ میں یہ پروگرام کر رہا ہوں، ابھی بیٹھ کے ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب تنقید کریں، لیکن میں یہ نہ ہوں گا کہ عمران خان صاحب کے خلاف بھی کچھ جو دلیل سے بات کرے، جس کے خلاف ہو اس کے خلاف اقدام لیا جائے۔ یہ جتنے لوگوں کے نام آئے ہیں، جتنے لوگوں نے قرضے کھائے ہیں انکلوڈنگ عمران خان، کوئی بھی ہو، ان سب کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ میں تو یہ کہتا ہوں دیکھیں پاکستان، we have to look after پاکستان۔ اگر یہ پتا چلے، اگر ہم یہ دلیل لیں کہ چونکہ ہمیں الیکٹ کر لیا گیا ہے تو ہمیں نہ پوچھا جائے، ملک بیچ کر چلے جائیں، یہ تو نہیں ہو سکتا نا۔ دیکھیں اس ملک کے قوانین سب سے اوپر۔ میں آپ لوگوں سے معذرت جو وعدہ معاف گوا تھے منی ٹریل، کس بینک سے کس بینک میں پیسے گئے ہیں، کس طرح گئے ہیں، کس طرح وہ جھوٹے سائن کر کے ان لوگوں کے خود کرتے رہے ہیں، وہ سارے معاملات، وہ تمام چیزیں تو اپنی جگہ موجود ہے۔ یا اسحاق ڈار صاحب ڈینائی کر دیں، کہیں کہ جناب میری یہ سٹیٹمنٹ ہی نہیں ہے، وہ اس سے نکل جائیں تو پھر اس کے بعد آ جائیں میدان میں۔ وہ کیا انہوں نے اس جے آئی ٹی کے سامنے جا کر یہ بات کی ہے کہ جناب یہ بات میں نے دباؤ کے تحت کی تھی،
یا میں اپنی سٹیٹمنٹ واپس لے رہا ہوں, کچھ تو کریں نا. اب وہ کیسے آپ ان جو ٹرانزیکشن ہے ان کو آپ ڈینائی کیسے کریں گے؟ مجھے بتا دیں, ان کی تو منی ٹریل ہے, وہ تو بتا دیا کہ الفیصل بینک میں, البرکہ بینک میں, فلاں بینک میں اتنے پیسے رکھ. یہی اب معاملہ, تو یہ دیکھیں اتنی بے شرمی ہو گئی ہے ان کے درمیان, پی ایم این کے درمیان, کہ اپنے لیڈر کو جس نے چوری کی ہے, جو رنگے ہاتھ 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں پورا ٹبر پکڑا گیا ہے, اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. اچھا چلیں, یہی میں رانا صاحب آپ سے یہی جاننا چاہوں گا کہ کوئی اختلاف بھی ہے ویسے پارٹی میں, کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ لوگ ہیں, شیخ رشید نے کہا کہ 44 ایسے ایم این ایز ہیں جو الگ دھڑا بنانے کے لیے تیار ہیں, ٹوٹنے کو تیار ہیں. پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ چودھری نثار بھی جو ہے کسی اجلاس میں شریک نہیں ہوئے ابھی تک, جو 2 دنوں سے صورتحال چل رہی ہے آپ لوگوں کی, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ چودھری نثار اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اس بات کے حق میں زیادہ ہیں کہ وزیر اعظم ہٹ جائیں, کسی اور کو سنبھالنے دیں. تو کوئی ایسا اختلاف ہے یا نہیں؟ آپ سب اسی پہ ہے کہ نہیں وزیر اعظم رہیں نواز شریف ہی؟ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کوئی اختلافات نہیں ہیں. یہ 12 اکتوبر 99 کے بعد بھی کچھ لوگوں کا خواب تھا, اور آج ان کا نام و نشان نہیں ہے. آج شوکت عزیز بھی ایک پرائم منسٹر بنے تھے, آج وہ 10 بار وردی کا نام لگانے والے صفحہ ہستی سے ختم ہو چکے ہیں. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو بڑی بے شرمی اور بڑی بے غیرتی کا مظاہرہ کر کے ہمارے اوپر الزام لگاتے ہیں, تو ان کو اپنا گریبان کیوں نہیں نظر آتا؟ وہ قوم کو کیوں نہیں بتاتے کہ بھئی یہ 450 کنال کی منی ٹریل ہمارے پاس بھی ہے؟ بڑے شوق سے جا کر سسرالیوں کے شہر میں اپنی آفشورز کی ڈکلیئر کرتے ہیں, تو ان کو بھی تھوڑی سی شرم تو آنی چاہیے. اور بھئی ہم نے تو اپنے آپ کو پیش کیا, تو سیم کیس ایف آئی اے آپ کے انڈر میں ہے, تحقیقاتی ادارے آپ کے جانے والے, میں سمجھتا ہوں کہ کتنی خوشامد کریں گے. اب ایسے گزارا نہیں ہوگا, ہم نے تو اپنے آپ کو پیش کیا. باقی انٹرنیشنل سازش جو ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ وہ انڈیا کی ہو, وہ امریکہ کی ہو, وہ سی پیک منصوبوں کی کامیابی ہے. انڈیا والے تمہارے یار ہیں, گھروں پہ شادیوں پہ تم انہیں بلاتے ہو, سازشیں کر رہے تھے بے شرمی کے ساتھ. وہ کشمیر میں قتل عام کر رہا ہے, شرم تم لوگوں کو نہیں آتی کہ اسے اپنے گھر میں بلاتے ہو؟ شرم کرو کچھ, شرم کرو. اتنے میں شرم کرو ہمارے پروگرام میں ہو. رانا صاحب چودھری نثار صاحب کہاں ہیں, وہ کیوں نہیں سامنے آ رہے؟ جو جوا بھی کھیلتے ہو اور تمہارے لیڈر کو اپنے بچوں کی تعداد کا ہی نہیں پتا ہوتا, تو تھوڑی سی مہربانی کریں. آپ اس طرح کی زبان استعمال کریں گے تو آپ صرف یہ دیکھ لیں کہ آپ کا وزیر اعلیٰ کیا کرتا ہے. رانا صاحب آپ بھی اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں. رانا صاحب پھر بولوں میں, پھر مرچیں لگیں گی بڑی, اور پھر تکلیف ہوگی, پھر میں بات کروں گا کہ وزیر اعلیٰ کیا کرتا ہے. لگے گی جو پارٹیاں بدلتے ہیں. رانا صاحب میں آپ سے یہی جاننا چاہ رہا ہوں کہ چودھری نثار صاحب کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ وہ بالکل اس کے ابھی حق میں نہیں ہے کہ وزیر اعظم نواز شریف ہیں. یہ جواب دیتے ہیں, چودھری نثار کیوں شامل نہیں ہو رہے؟ وزیر داخلہ ہیں, وہ 2 دفعہ چھوڑنے آئے, وزیر اعظم کو چھوڑنے آئے, وزیر اعلیٰ کو چھوڑنے آئے, وہ پکڑانے آئے تھے, ان کو حوالے کرنے آئے تھے. کر رہے ہیں تمام ادارے. جب جی آئی ٹی بنی تھی تو آپ خان صاحب کے خطابات دیکھ لیں, فرمان دیکھ لیں. اچھا چلیں, میں مبشر صاحب اب آپ سے, رانا صاحب میں آپ ذرا زائد مبشر صاحب ایک اور بات, یہ کہا جا رہا ہے کہ انٹرنیشنل سینیریو ایسا بن رہا ہے کہ پاکستان میں جو ہے نا عدم استحکام نہ پیدا ہو جائے, کہیں ایران کے خلاف جو ہے وہ بہت زیادہ معاملات آگے بڑھ رہے ہیں جس طرح سے, تو پاکستان کو عدم استحکام کا شکار نہ ہونے دیا جائے کسی بھی طرح سے. اگر پاکستان کو آپ عدم استحکام سے جانا چاہتے ہیں تو آپ یہاں میرٹ کی اور قانون کی حکمرانی لے آئیں, کبھی عدم استحکام نہیں ہوگا. لیکن اگر ہم نے اس کو بہانہ بنا کر, دنیا کے اور پاکستان کے عدم استحکام کو بہانہ بنا کر اگر ہم نے غلط کام کرنے ہیں, قانون سے ماورا کام کرنے ہیں, پاکستان سے پیسہ باہر بھیجنا ہے, باہر کاروبار کرنے ہیں, باہر کے اقامے لینے ہیں, نوکریاں کرنی ہیں, تو آنیسٹلی سپیکنگ میں نہیں سمجھتا کہ یہ پاکستان کے حق میں ہے. ہمیں اس وقت اپنے اپنے لیڈروں کو چھوڑ کے پاکستان کی فکر کرنی چاہیے, اور پاکستان سیف ہو جائے. اسلم اقبال صاحب بہت شکریہ آپ کا, رانا ارشد صاحب بہت شکریہ آپ کا. ہم نے گفتگو کی اسی صورتحال کے حوالے سے. نیو 85 کا وقت اس کے ساتھ ہی اپنے لوگوں کا بھی احتساب ہونا چاہیے. مجھے جی اچھا ٹھیک, رانا صاحب سب کا احتساب ہونا چاہیے. بہت شکریہ آپ کا, اجازت دیجیے مجھے, آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.